अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फायजा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फायजा बुखारी। इस वक्त हम मौजूद हैं इमाम बारगाह इदारा मिनहाजुल हुसैन जौहर टाउन में। नाज़रीन, मुहर्रम उल हराम का महीना है और आज 7 मुहर्रम है। 7 मुहर्रम वो दिन है जब नबी के प्यारे नवासे पर, उनके साथियों पर, उनके रुफ़क़ा पर, उनके सहाबा पर पानी बंद कर दिया जाता है। इमाम के काफ़िले में मर्द व ख़वातीन के साथ बच्चे भी शामिल हैं। 7 मुहर्रम के दिन से 10 मुहर्रम तक तमाम खैमों से अलतश की सदाएं बुलंद होती हैं और बिलाखिर 10 मुहर्रम को बवक्त असर इमाम आली मकाम लाजवाल कुर्बानी पेश करते हैं। ये कुर्बानी अल्लाह की रज़ा की खातिर थी, इंसानियत की खातिर थी, इस्लाम की खातिर थी। इमाम के चाहने वाले तमाम दुनिया में मौजूद हैं और मैं ये कहती हूँ कि इमाम आली मकाम ख़ुद इमाम हुसैन, हुसैनियत या गम हुसैन सिर्फ अहले तशय्युअ की मिरास नहीं है, ये तमाम लोगों की मिरास है और हर कोई इमाम के चाहने वाले शिया बिरादरी में बहुत ज़्यादा हैं, तो तमाम मसालिक से भी उनका बाकी लोगों से भी उनका ताल्लुक़ है। इसके अलावा हिंदू बिरादरी हम ले लें, ईसाई बिरादरी ले लें, हर कोई इमाम का चाहने वाला अपने अपने अंदाज़ में इमाम से इज़हार मोहब्बत करता है, इज़हार अक़ीदत करता है। लेकिन वाक़या करबला हमें क्या दर्स देता है? इमाम की ये लाजवाल कुर्बानी, ये एक ऐसी कुर्बानी है जो इससे पहले वाक़या करबला से पहले किसी ने पेश नहीं की और अब 1400 बरस बीत जाने के बाद भी इस कुर्बानी की मिसाल हमें नहीं मिलती। क्या इस कुर्बानी के पीछे छुपे पैगाम को हम सही तौर पर समझ पाए हैं या नहीं? और माह मुहर्रम हम जिस अंदाज, जिस तरीके से मनाते हैं, क्या ये दुरुस्त है या नहीं? इस सब पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, माह मुहर्रम उल हराम है और आज 7 मुहर्रम है, तो मैं चाहूँगी कि सबसे पहले तो आप हमारे देखने वाले नाजरीन के लिए ये बताएं, वाक़या करबला को मुख्तसरन बयान करें कि वाक़या करबला जो है ये हक़ और बातिल की जंग थी, 2 नज़रियात की जंग थी, 2 सोचों की जंग थी। इस पर रोशनी डालें प्लीज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला व लनबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जूइ व नक़्सिन मिनल अम्वाल वल अनफ़ुस वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दुनिया में बहुत से वाक़यात रूनुमा हुए, होते रहेंगे, लेकिन वाक़या करबला अपनी अनगिनत खूबियों की वजह से, पैगामात की वजह से दुनिया भर के वाक़यात से मुनफरिद वाक़या है। वाक़या करबला को हम कुरान करीम के वाक़यात के साथ तशबीह दे के समझ सकते हैं। कुरान करीम पे वाक़यात जो हैं पुराने नहीं होते, करबला का वाक़या कभी पुराना नहीं होता। कुरान करीम को जितनी मर्तबा पढ़ा जाए, इंसान को एक नई लज्जत महसूस होती है। वाक़या करबला को हम हर रोज़ कई मर्तबा सुनते हैं, ख़ास तौर पर अय्याम मुहर्रम में, लेकिन कोई ये महसूस नहीं होता कि ये बात तो हमने वहाँ सुनी थी, यहाँ सुनी थी, और उसकी तासीर में कमी आ जाए। कुरान करीम की तासीर में कमी नहीं है, इसकी तासीर में भी कमी नहीं है। कुरान करीम की तालीमात ज़मान व मकान की कैद से आज़ाद है। हुदल लिन्नास भी है, हुदल लिल मुत्तकीन भी है। कुरान करीम की तरह वाक़या करबला जो है ये भी ज़मान व मकान की कैद से आज़ाद है और ये भी हुदल लिल मुत्तकीन भी है, हुदल लिन्नास भी है। और यही वजह है कि दुनिया भर के इंसान, उनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब, मसलक, दीन के साथ क्यों ना हो, करबला का दरवाज़ा हर वक्त उसके लिए खुला है। करबला या मजलिस में जाने वालों के लिए कभी भी दरवाज़ा बंद नहीं हुआ।
कोई भी आए उससे शनाख्ती कार्ड नहीं मांगा जाता कि दिखाओ तुम कौन हो, कहाँ से आए हो। बिल्कुल उससे उसका दीन मज़हब नहीं पूछा जाता कि किस दीन से तुम्हारा ताल्लुक़ है, बिल्कुल। तुम अंदर आ सकते हो कि नहीं आ सकते। और जो कोई भी किसी दीन और मज़हब और मसलक का दरे हुसैन पे आ गया, उसके दरवाजे खुले हैं। उसके लिए खुले दरवाजे। और हुसैन इसीलिए मोहसिन मुसलमान नहीं है, मोहसिन इंसानियत है। बेशक बेशक। तो लिहाजा वाक़या करबला की ये आफाकी पहलू जो हैं ये दुनिया भर को अपनी तरफ खींच रही है। बिल्कुल। इसको जितना रोका जा रहा है, जितना इसके रास्ते में रुकावटें डाली जा रही हैं, और उस वक्त भी यजीदी ने रुकावटें डाली थी, ना उस वक्त की रुकावटें इसको ख़त्म कर सकें, ना आज कर सकें, ना आइंदा कर सकेंगी। अफसोस है उन जाहिलों पर और उन अंधे दुश्मनों पर कि जो अपने तई अनगिनत और बेशुमार वसाइल का इस्तेमाल करके ज़िक्र हुसैन को, याद हुसैन को, उसके आसार को, उसके शायर को मिटाना चाहते हैं, लेकिन ना मिटा है ना मिट सकेगा। करबला में यजीदियों ने हर किस्म का जुल्म ढाया। हम कहेंगे आज भी बहुत से जुल्म हो रहे हैं, यकीनन हो रहे हैं, लेकिन एक तो मकसद देखा जाएगा, बिल्कुल, और दूसरा शख्सियत देखी जाएगी। वाह, बिल्कुल, सबसे बढ़कर कि जुल्म है हो किस पे रहा है, किस वजह से किया जा रहा है। तो करबला में जब हम देखते हैं तो हदफ तो इलाए कलमतुल हक है, हदफ तो दीन रसूल और दीन इलाही की सरबुलंदी और हाकिमियत है। मकसद जो है वो दीन की अजमत को दुनिया के सामने उजागर करना है, अल्लाह तक पहुंचना है, अल्लाह के साथ जोड़ना है दुनिया को। दूसरी तरफ जो मकसद है वो इस्लाम को मिटाना है, इस्लाम के जो बानी हैं, खानवादा रिसालत है, उनको तहक़ीक़ करना है। रसूल इक़्तिदार है, दोनों के अहदाफ मुख्तलिफ हैं। एक तरफ लड़ने वाले जो हैं वो हुसैन का साथ देकर खुदा की रज़ा को हासिल करना चाहते हैं, दूसरी तरफ लड़ने वाले जो हैं वो यजीद की रज़ा को हासिल करना चाहते हैं। दोनों के रास्ते जुदा जुदा हैं। कि सर ये कितनी बदकिस्मती है कि कलमा गो वो भी थे, और फिर ये भी है कि वो भी कलमा गो कहलाते थे अपने आप को, और इस हद तक अपने आप को दीन के लंबरदार कहलाते थे कि उनमें एक 18,000 की तादाद रिवायत में एक हुफ़ाज़ कुरान थे। फिर ये भी है कि उनमें जो मौजूद हैं इल्ज़ामन हम एक दूसरे पे थोप देते हैं कि जी वो कूफा के शिया थे या फ़लाँ थे या फ़लाँ थे। जी सर, अगर हम शिया सुन्नी के चक्कर में पड़े तो बात बहुत दूर चली जाएगी। लेकिन अगर हम हक़ायक़ को देखें तो सबसे पहला तीर चलाने वाला 10 मुहर्रम उल हराम को उमर इब्न साद इब्न अबी वक़ास था। वो अबी वक़ास जिसको मुसलमान अशरा मुबशरा में शुमार करते हैं, क्या उसको हम शिया कहेंगे, सुन्नी कहेंगे? नहीं, आसान इस्तिलाह यही है कि एक तरफ हुसैनी थे, एक तरफ यजीदी थे। जुल्म की हर किस्म को आजमाया गया। जिस तरह करबला में इंसानियत की पूरी नुमाइंदगी मौजूद थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सैयदा शबाब अहल जन्नत, जन्नत के जवानों के सरदार। करबला में हाशमी मौजूद हैं, करबला में तुर्क मौजूद है, करबला में फ़ारस मौजूद है, करबला में हबशी मौजूद है। अक़वाम के हवाले से देखा जाए तो सारी अक़वाम करबला में है। रिश्तों से हवाले से देखा जाए हर रिश्ता मौजूद, तो माँ भी मौजूद है, बहन भी मौजूद है, फुफ्फी भी मौजूद है, भाई भी मौजूद है, बेटे भी मौजूद है, भांजे भी मौजूद है, भतीजे भी मौजूद हैं, ग़ुलाम भी मौजूद हैं, सरदार भी मौजूद हैं। जितने दुनिया के रिश्ते हो सकते हैं वो सारे रिश्ते बतौर नुमाइंदगी मैं कहूँ कि करबला में मौजूद थे। जी, ऐसी मिसाल भी कहीं, तो ऐसी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती। बिल्कुल। फिर जुल्म के हवाले से आओ तो ज़बरदस्ती उनको लाया गया। जंग के लिए नहीं निकले थे, अपना मिशन बताकर चले थे कि मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ।
میں اس لیے جا رہا ہوں تاکہ امر بالمعروف کروں اور نہی عن المنکر کروں، برائی سے روکوں، نیکی کا حکم دوں۔ بالکل اس لیے جا رہا ہوں تاکہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کر سکوں۔ میری روش، میرا طریقہ، میرا انداز کیا ہوگا؟ تھا جو میرے نانا کا تھا، جو میرے بابا علی ابن ابی طالب کا تھا۔ میں اسی راستے کو، اسی روش کو، اسی سیرت کے، اسی اسوہ حسنہ کو اپناتے ہوئے آگے بڑھوں گا۔ ساری چیزیں واضح تھیں۔ سر بہت جب سارے یہ ظلم و ستم کا سلسلہ چلتا چلتا کربلا میں داخل ہوا تو 2 محرم الحرام کو جب وارد کربلا ہوتے ہیں تو سواریوں نے چلنے سے انکار کر دیا۔ امام حسین علیہ السلام نے ایک سواری بدلی، دوسری بدلی، تیسری بدلی، کوئی سواری اس سے آگے چلنے کو تیار نہیں ہے۔ بالکل پوچھا بھئی یہ کون سی زمین ہے؟ بتایا گیا اس کو غازریہ کہتے ہیں، کوئی اور نام اس کا بتاؤ، طف نینوا کہتے ہیں، کوئی اور اس کا، شط فرات کہتے ہیں، کوئی اور اس کا نام۔ بتاتے بتاتے بتایا اس کا نام کربلا ہے۔ جب کربلا سنا تو فوراً زبان پہ یہ کلمہ آ گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حکم دیا کہ سواریوں سے سامان اتار لیا جائے، اور یہیں پہ خیمے نصب یہی ہمارا پڑاؤ ہے، یہی ہماری منزل ہے، سواریوں سامان اتار کے یہاں خیمے نصب کیے جائیں۔ اس کے بعد بنی اسد قبیلہ جو زمین کے مالک تھے ان کو بلایا، کہا کہ ہم یہ زمین خریدنا چاہتے ہیں۔ واہ جب ان کو پتا چلا یہ تو فرزند رسول، فرزند زہرا ہے، قدموں پہ جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہو کہ مولا یہ زمین کیا ہے، ہماری تو جانیں آپ پہ قربان ہے۔ لیکن آپ نے فرمایا نہیں، میں ہر صورت میں پیسے دے کر یہ زمین خریدوں گا، میں مفت زمین قطعاً نہیں لوں گا۔ واہ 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 گویا کہ یہ پیغام دیا کہ ہم غیروں کی زمین میں دفن ہونا بھی پسند نہیں کرتے، سبحان اللہ سبحان اللہ اور اس کو خریدنے کے بعد وقف عام کر دیا۔ واہ جی ہم جاتے ہیں، ہمیں حکم ہے کہ حرم امام حسین علیہ السلام کے اندر آپ نماز پوری پڑھنا چاہیں تو پوری پڑھ لیں، قصر پڑھنا چاہیں تو قصر پڑھ لیں، آپ بمنزلہ مقیم کے ہیں۔ جی واہ جس طرح ہم مکہ مکرمہ میں اختیار رکھتے ہیں کہ نماز پوری پڑھیں یا قصر پڑھیں یا مدینہ منورہ میں، مسجد کوفہ میں، اسی طرح کربلا میں۔ واہ جی تو ایک تو یہ کام کیا۔ جی دوسری چیز یہ ہے کہ اس زمین میں اللہ تعالیٰ نے خاک شفا پیدا کر دی، اس کو خاک شفا بنا دیا۔ اب اس تربت کو، اس کربلا کی مٹی کو کروڑوں انسان صدیوں سے سیدہ گاہ کی صورت میں کہ اس پہ ہم سجدہ کروں گا، وہاں سے لے کے آتا ہے۔ سجدہ گاہ کے احکام یہ ہیں کہ کربلا کی مٹی کو بیچنا حرام ہے۔ جو زائر سجدہ گاہ خریدتے ہیں جی سر وہ اس کے حق کے زحمت کے پیسے دیتے ہیں کہ اس نے اس شیپ میں بنایا ہے، صحیح بالکل اٹھا کے لایا ہے، اس کو یہ صورت دی ہے، ٹھیک ہدیتاً ہدیہ، مٹی کے پیسے نہیں ہیں۔ واہ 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 اگر اس کو وقف عام نہ کیا ہوتا تو غصبی زمین پر سجدہ کرنا حرام تھا۔ جی ہم سجدے کا اٹھا کے لاتے ہیں، اوپر نماز پڑھتے، نمازیں باطل ہوتی، واہ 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 کیونکہ امام حسین نے اسے وقف عام کر دیا، لہذا کوئی بھی مسلمان اسے لے جا سکتا ہے۔ سبحان اللہ ویسے 4 مربع میل ایریا جو ہے وہ خاک شفا ہے، 25 مربع میل کربلا ہے۔ صحیح جی لیکن مٹی اٹھائی جاتی ہے اور ڈال دی جاتی ہے، واہ واہ پھر اٹھائی جاتی ہے اور ڈال دی جاتی ہے۔ صدیوں سے چلا آ رہا اس کی عظمت یہ ہے، ٹیلی فون کا چارجر کی بیٹری ختم ہو جائے نا تو ہم دوبارہ چارج کرتے ہیں، وہ پھر ختم ہو جاتی ہے، پھر چارجنگ پہ لگاتے ہیں، پھر ختم ہوتی ہے، پھر چارجنگ پہ لگاتے ہیں۔ لیکن باہر سے لا کے وہاں پھینکی جانے والی مٹی جب خاک کربلا سے ملتی ہے تو خاک کربلا بن جاتی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ اس میں وہی شفا پیدا ہو جاتی ہے اور پھر اسے قیامت تک چارج کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ واہ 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 دن گزرتے رہے، 7 محرم کا تذکرہ کہ آج 7 محرم ہے۔ 7 محرم کو دشمن نے اپنے ظلم کا سب سے بڑا ہتھیار آزمایا اور وہ پانی کا بند کرنا تھا۔ کربلا کی مصیبتوں میں سے سب سے بڑی مصیبت جو ہے وہ پیاس ہے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے اور کربلا والوں نے پیاس کا مقابلہ صبر سے کیا۔
सब्र के जरिए प्यास को शिकस्त दी। वाह। दुश्मन ने सोचा था कि शायद प्यास की वजह से यह हौज़ कौसर का मालिक जो है ये झुक जाएगा और सर तस्लीम खम करके हमारी बैत कर लेगा, लेकिन खुदा का वादा है कि हम अपने प्यारे बंदों को आजमाते हैं, उनका इम्तिहान लेते हैं कई हवालों से, भूख से, प्यास से। ये पूरी आयत का अगर एक एक हर्फ देखा जाए जो खुदा की तरफ से बतौर इम्तिहान के खुदा ने बताया है कि वाला नबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, हम इम्तिहान लेंगे तुम्हारा खौफ से। बहुत खौफ था करबला में, छोटे छोटे बच्चे, औरतें, मस्तूरात, टोटल इधर 72 की या चंद ज़्यादा अफराद थे और दूसरी तरफ हज़ारों लाखों की जी, तो खौफ भी मौजूद था। बेटे भी शहीद हो गए, समरात औलाद को भी कहा गया है, भूख और प्यास भी थी। तो गोया कि जितनी मुसीबत की या आजमाइश की किस्में थी वो सारी करबला में मौजूद थी, लेकिन हुसैन और करबला वालों ने एक भी हरफ शिकायत ज़बान पे जारी नहीं किया। बिल्कुल। प्यास इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि सबसे बड़ी मुसीबत है कि एक तो मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये फरमान है कि किसी करीम इंसान के लिए एक शरीफ होता, सखी होता है, एक करीम होता है। सखी खुद भी खाता है, दूसरों को भी खिलाता है। करीम खुद भूखा रहता है, दूसरों को खिलाता है। फरमाया किसी करीम इंसान के लिए जिंदगी में सबसे मुश्किल वक्त वो होता है जब उसे किसी कमीने से सवाल करना पड़े। वाह वाह वाह। अब खुद सोचिए कि हुसैन अपने अली से बढ़कर करीम कौन होगा, बेशक बेशक। यजीदियों से बढ़कर कमीना कौन होगा, और उस करीम को सवाल करना पड़ा उन कमीनों से। सवाल भी किस चीज़ का? अपने 6 माह के बच्चे अली असगर के लिए एक घूंट पानी का। उसके जवाब में से शोबा तीर मिला, अली असगर का गला काट दिया गया। मिन उज़ुन इला उज़ुन, एक कान से दूसरे कान तक गला कटता गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने करबला की हर मुसीबत बर्दाश्त की, सब्र किया। हर मर्तबा ये जुमला ज़ुबान पे रहा, रिज़न बिक़ज़ाही व तस्लीमन लिअम्रिही, मैं अल्लाह के फैसले रज़ा पे राज़ी हूँ, कोई हरफ शिकायत नहीं है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह की तरफ से ही आए हैं, उसी की तरफ हमने जाना है। किसी मुसीबत में अपने मानने वालों को कोई पैगाम नहीं दिया। अगर पैगाम दिया है तो जब आप शहीद किए जा रहे हैं तो शिद्दत प्यास के हवाले से अपने शियों को, अपने पैरोकारों को, अपने मानने वालों को, अपने मुहिब्बों को ये पैगाम देते हैं कि जब कभी भी ठंडा पानी पियो हमारी प्यास को याद कर लेना। जब कभी किसी मजलूम की शहादत का सुनो तो हम गरीबों की मजलूमियत को याद कर लेना। फिर फरमाते काश तुम रोज़े आशूर सारे के सारे करबला में होते और देखते कि मैंने किस तरह अली असगर के लिए पानी का सवाल किया है। इससे बढ़कर और मजलूमियत क्या होगी। तो करबला का आज का दिन जो है, ख़याम हुसैनी जो हैं वो फुरात से उठा लिए गए। इसलिए उठा लिए गए वगरना किसी की जुर्रत ना थी। बेशक गाजी अब्बास अलमदार जैसी शख्सियत मौजूद थी, लेकिन अगर खैमे ना हटाए जाते जंग शुरू हो जाती। मौरख क़यामत तक की लिख देता ये तो फुरात के पानी का झगड़ा था, हक को बातिल का मार्का नहीं था जी। इसलिए खैमे उठा लिए, प्यास बर्दाश्त कर ली, लेकिन अपने मिशन पे हर्फ नहीं आने दिया। बिल्कुल जबरदस्त सर। इस एक पानी बंद किया था, आज आप देख रहे हैं दुनिया भर में पानी की सबीलें लगी हुई हैं जी। इमाम हुसैन के नाम की सबील है, खाने की सबील है, पीने की सबील है, शरबत की सबील है, अली असगर की याद में दूध की सबीलें हैं। ये सबीलें ही सबीलें पूरी कायनात में करबला वालों की प्यास की याद को ताज़ा करते हुए, इंसानियत को झंझोड़ती हुई नजर आती हैं कि ज़रा करबला को समझो। बिल्कुल, करबला को समझो। अल्लामा हुसैन अकबर साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का।
کہ آپ دیکھ رہے ہیں ویکنڈ وتھ فائزہ بخاری. ہم 7 محرم الحرام کے حوالے سے یہ اسپیشل پروگرام کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ علامہ حسین اکبر صاحب موجود ہیں اور علامہ صاحب سے میں اگلا سوال کروں گی. سر، امام عالی مقام حق کا معیار تھے. امام حق کے ساتھ تھا، حق امام کے ساتھ تھا. امام نے ایک لائن ڈرا کر دی حق اور باطل کی، ہمیں پہچان بتا دی. تو سر، ہم سب لوگ جہاں پر بہت سارے امام عالی مقام کے عشاق ہیں، لیکن سر بہت سارے اسلامی ممالک ہم دیکھتے ہیں کہ یزیدیوں کے شکنجے میں ہیں. آپ یہ بتائیں دنیا بھر کے مسلمانوں کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ اس سے کس طرح سے نکلیں؟ کیونکہ امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام تو دنیا میں ایک ہی ہیں، لیکن جو ان کے کروڑوں اربوں چاہنے والے ہیں ان سب میں ہم روح حسینیت کو کس طرح سے جگا سکتے ہیں؟ دیکھیں بیٹے، جہاں تک روح حسینی کا تعلق ہے، مشن حسین کا تعلق ہے، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے 2 فرمان اس حقیقت کو روز روشن کی طرح واضح فرما رہے ہیں. ایک تو یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اِنَّ لَقَتْلَ الحسین علیہ السلام حرارۃ فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا، کہ ہمارے جد امجد امام حسین علیہ السلام کی شہادت جو ہے اس کی وجہ سے صاحبان ایمان کے دلوں میں ایک ایسا جذبہ، ایک ایسی تحریک نے جنم لیا ہے جسے قیامت تک دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی. بے شک، بے شک. دوسرا اب یہ پیغام دیا کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا. بے شک. صرف یہ عراق کے شہر کو کربلا نہ سمجھ لینا، صرف 10 محرم سن 61 ہجری کو عاشورہ نہ سمجھ لینا، بلکہ روئے زمین میں جہاں کہیں بھی جب بھی ظلم و جور کا مارکا ہوگا، حق و باطل کا مارکا ہوگا، وہ زمین کربلا ہوگی اور وہ روز عاشور ہوگا. آج بھی 2 صفیں آراستہ ہے، ایک طرف حسینیت کی صف ہے، ایک طرف یزیدیت کی صف ہے. حسین آج بھی پکار رہے ہیں کہ حل من ناصر ینصرنا، کوئی ہے جو میری مدد کو آنا چاہتا ہے تو آؤ. فیصلہ انسان نے کرنا ہے کہ اس نے یزیدی رہنا ہے یا یزید کو چھوڑ کے حر بننا ہے. واہ واہ واہ، بالکل. جی، تو یہ جنگ تو جاری ہے. رہ گئے معاملات، جیسا پہلے میں نے عرض کیا ہے کہ واقعہ کربلا کو زمان و مکان کی قید میں محدود نہیں کیا جا سکتا. میں ایک پاکستان کا باشندہ ہوں، مجھے پاکستان کے پرچم سے محبت ہے. میں پاکستان کے پرچم کے لیے، وطن کے لیے جان بھی قربان کر دیتا ہوں، لیکن یہی پرچم اٹھا کے میں لے جاؤں کہ میں اس کو ایران میں لگا دیتا ہوں، اس کو عراق میں لگا دیتا ہوں، اس میں کسی اور ملک میں جا کے لگا دیتا ہوں، وہاں کی حکومت فوراً مجھے گرفتار کر لے گی کہ تم کون ہوتے ہو کسی دوسرے ملک کا پرچم ہمارے ملک میں لہرانے والے. قانون جرم ہے. لیکن واحد پرچم حسین اور پرچم حسینیت ہے جو دنیا کے ہر ملک میں موجود ہے. دنیا کا کوئی شرق و غرب کا، شمال و جنوب کا ملک جا کے دیکھ لیجئے، آپ کو وہاں پر پرچم حسین لہراتا ہوا نظر آئے گا. اور یہ پرچم جو کربلا میں امام حسین اور مولا عباس کے پاس تھا، یہ ان تمام جنگوں میں تقریباً جو 65 کے قریب بنتی تھیں غزوات نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جی، ہر غزوہ میں مولا علی علیہ السلام کے پاس ہوا کرتا تھا. وہی پرچم فرزند رسول امام حسین علیہ السلام کے پاس تھا جو آپ نے اپنے بیٹے، اپنے بھائی حضرت عباس کو علمدار مقرر کر کے عطا کیا تھا. جی، اور یہ وعدہ بھی تھا جناب زینب سلام اللہ علیہا کا، جب 11 محرم کو یزیدی کربلا کے لٹے ہوئے قافلے کو بیویوں اور بچوں اور عورتوں کو لے کر وہاں سے چلنے لگے، تو امام سجاد علیہ السلام وہ منظر دیکھ کے ایک مرتبہ رو پڑے. تو جناب زینب نے یہ فرمایا تھا، بیٹے پریشان نہ ہو، وقت بہت قریب ہے کہ یہاں پر حسینیت کے پرچم لہرائیں گے. اور ایسا ہی ہوا. اور آج دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا کا کون سا ملک جہاں پہ حسینی جی، اور یہ پرچم، یہ سبیل، یہ آج شعائر حسینیت بن چکے ہیں. یہ مجلس، یہ عزا، یہ زیارت، یہ پیدل چلنا، یہ ساری چیزیں عزا کے لیے، حسین کی یاد کے لیے نشانیاں بن چکی ہیں. جس طرح قرآن نے صفا مروہ کو کہا نا کہ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، صفا مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں کہ جن پہاڑیوں کو دیکھ کر انسان اللہ تک پہنچ جاتا ہے. اسی طرح لفظ شاعر کے معنی یہ ہیں کہ جس کو دیکھ کر انسان کسی تک پہنچ سکے. حسینیت کی بھی نشانیاں ہیں، علم حسینیت کی نشانی ہے، مجلس حسینیت کی نشانی ہے، تعزیہ، ذوالجناح، جلوس، ماتم، یہ سب حسینیت کی نشانیاں ہیں. آپ 120-25 کی سپیڈ سے گاڑی پہ جا رہی ہیں،
اچانک کسی جھونپڑی پہ آپ کو چھوٹا سا علم نظر آ جائے، آپ کی نظر پڑ جائے، ایک تو سر جھک جائے گا احترام سے، دوسرا ذہن فوراً کربلا پہنچے گا، بالکل سر، کربلا پہنچے گا، امام حسین تک پہنچے، امام حسین تک پہنچے گے، رسول اللہ تک پہنچے، رسول اللہ تک پہنچے گے، خدا تک پہنچ جاؤ گے۔ تو گویا کہ ایک شاعر حسینیت جو ہے وہ انسان کو خدا تک پہنچا دیتا ہے۔ واہ واہ، جی، سبحان اللہ۔ دنیا انہی شاعر کو مٹانا چاہتے ہیں۔ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے، ہر پارٹی کا پرچم لہرا رہا ہے۔ 4 محرم کو ابن زیاد نے بڑی کوشش کی تھی کہ کوفے والے جو ہیں وہ جائیں امام حسین کو قتل کریں، لوگ نہیں جا رہے، بار بار پریشر ڈالا جا رہا ہے، نہیں جا رہے۔ اس نے سوچا کہ جب تک کوئی شرعی ہیلہ نہیں ہوگا نا، اس وقت تک یہ لوگ امام حسین کو قتل کرنے کے لیے نہیں جائیں گے۔ جی، اس وقت کے بڑے قاضی شریج نام کے مشہور تھے، قاضی، جج، چیف جسٹس، عالم، فقی، حضرت عمر کے زمانے میں کوفہ میں وہ مقرر ہوئے، حضرت عثمان کے زمانے میں رہے، حضرت علی علیہ السلام کے زمانے میں رہے، بعد میں رہے، لیکن وہی کہتے ہیں نا، ہم دعا کرتے ہیں خدا کرے ہمارا خاتمہ بالخیر ہو۔ بالکل جی، دنیا میں بڑے بڑے زاہد عابد آپ کو ملیں گے، پتہ نہیں آخری لمحے کیا ہو جائے گا، آخری لمحے شیطان کے بہکاوے میں آ کر راستے سے بھٹک جائے۔ ابن زیاد جو ہے وہ رات کے وقت گیا، قاضی کو بلایا اپنے گھر پہ، اور وہاں پر یہ تجھ سے بات کرتا ہے کہ مجھے کوئی پتہ نہیں کس وقت میں قتل ہو جاؤں گا، تو پورے کوفہ میں تجھ سے بڑھ کر مجھے کوئی امین نظر نہیں آیا۔ اب یہ جال تھا، شیطانی جال۔ تو میں چاہتا ہوں یہ میری اشرفیاں، یہ دینار جو ہیں، یہ میں تیرے گھر میں بطور امانت رکھتا ہوں۔ جو کہا رکھ دو۔ اب خچروں پہ اشرفیاں بھر بھر کے بورے لائے جا رہے ہیں، خالی کیے جا رہے ہیں۔ جب ساری اشرفیاں پہنچ گئی تو ابن زیاد بھی آ کے ان اشرفیوں کے ڈھیر پہ بیٹھ گیا اور کھیلنا شروع کر دیا۔ اب قاضی شریح دیکھ رہا ہے، آنکھوں میں لالچ پیدا ہو رہا ہے۔ جی، جب دیکھا نا پوری طرح لالچ آنکھوں میں آ چکا ہے، تو ابن زیاد کہتا ہے قاضی یہ ساری اشرفیاں تیری ہو سکتی ہیں، ایک شرط ہے کہ فتویٰ دے دو امام حسین باغی ہیں اور باغی کو قتل کرنا واجب ہے، لہذا کوفہ والا نکلو اور جا کر امام حسین کو قتل کر دو۔ فوراً یہاں ضمیر کا، ایمان کا، آخرت کا سودا کیا، کاغذ قلم پکڑا، لکھ دیا۔ کہا نہیں، اسے لکھا کافی نہیں، جا کے مسجد کوفہ کے ممبر پہ جا کے اعلان بھی کر دو۔ اعلان بھی کر دیا۔ جب عوام الناس نے سنا کہ سب سے بڑا قاضی فتویٰ دے رہا ہے، جی، تو امام حسین کو قتل کرنا تو عین اسلام ہے، تو لوگ نکلے وہاں سے۔ اب یہ فتویٰ دے چکا، جب یہ بیان کر چکا، تو اب ابن زیاد سے کہتا ہے شرفیاں دو۔ وہ کہتا ہے جاؤ، جس نے فرزند رسول کو قتل کرنے سے معاف نہیں کیا وہ کل میرے خلاف فتویٰ نہیں دے سکتا۔ تو خاسرت دنیا والآخرت، دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی۔ واہ واہ۔ تو اس وجہ سے ایک مذہبی ٹائٹل جب مل گیا اس کو، تو لوگ گمراہ ہو گئے بچے۔ جی، لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا۔ تو لہذا کئی حوالے، اس قاضی شریح کے کردار آپ کو آج بھی بازاروں میں، محرابوں میں، چوکوں میں، چوراہوں میں، میڈیا میں، ہر جگہ نظر آئیں گے، جو صرف ڈالروں کی خاطر، روپوں کی خاطر، درہم و دینار کی خاطر، ریالوں کی خاطر کفر اور قتل کے فتووں کی مہریں جیب میں لے کر بیٹھے ہیں۔ عوام الناس کو ہوشیار ہونا چاہیے، اور کربلا کے اس پیغام سے، اس چیپٹر سے سبق سیکھنا چاہیے کہ ہر ایک مفتی کو مت سمجھنا کہ یہ مفتی خیر ہے۔ اچھا سر، کیونکہ ہم 7 محرم کے حوالے سے بات کریں تو میں آخر میں چاہوں گی کہ آپ کو تو بالکل ماشاءاللہ آپ نے پوری دنیا دیکھ رکھی ہے، آپ واقف ہیں سر۔ شاید پاکستان اور انڈیا میں یہ ہوتا ہے کہ 7 محرم کو ہم حضرت قاسم ابن امام حسن علیہ السلام کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے، ان کی مہندی کی زیارت برآمد کی جاتی ہے، اور لوگ بہت سارے، صرف اہل تشیع نہیں، بہت سارے لوگ آتے ہیں، اپنی اپنی منتیں مرادیں مانگتے ہیں، اور پھر جب وہ پوری ہوتی ہے تو پھر وہ منت ادا بھی کرتے ہیں۔ تو سر میں چاہوں گی کہ آپ ان کے حوالے سے، ان کے کردار پہ بھی روشنی ڈالیں۔ دیکھیں، بنیادی طور پر تو تمام شہادتیں جو ہیں وہ روز عاشور ہوئی تھی۔ بالکل۔ اب کیونکہ یکم محرم جب شروع ہوتی ہے تو عاشورہ محرم 10 دن حسین کے شروع ہو جاتے ہیں۔ ہم پہلے 10 دن ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے منا چکے، اس قربانی کے جو فدیہ عظیم قرآن نے قرار دیا امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کو، وہ یکم محرم سے شروع ہوتا ہے۔
تو لہٰذا اس واقعہ کربلا کے پس منظر کو جب ذاکر خطیب بیان کرتے ہیں مجالس میں، محافل میں، تو ظاہر ہے وہ ساری چیزیں ایک دن میں تو بیان ہو نہیں سکتی جی. تو لہٰذا مختلف امام بارگاہوں میں، مختلف آستانوں میں، مختلف جگہوں پر جو مجالس انعقاد پذیر ہوتی ہیں، کوئی حصہ بیان کرتا ہے، کوئی حصہ بیان کرتا ہے. تمام ان واقعات کربلا کو جمع کر کے بیان کرنا تو انسان کے بس میں نہیں ہے جی. تو لہٰذا ان دنوں کو تقسیم کر دیا گیا تاکہ بات بھی ہو جائے، حقائق بھی پہنچ جائیں جی. اب کیونکہ 7 محرم کا دن جو ہے وہ پیاس کے نام سے موسوم ہے کہ پانی بند کیا گیا تھا جی، فرات پہ پہرا بٹھا دیا گیا تھا. تو لہٰذا ایک طرف تو یہ پانی کی نسبت آ جاتی ہے اور دوسری طرف کربلا کے پیاسے شہیدوں کی. ان شہداء میں سے پھر وہی بات جیسے میں نے عرض کیا کہ شخصیت کے بدلنے سے مظلومیت یا عظمت اور اہمیت بدل جاتی ہے جی. ایک طرف امام حسین علیہ السلام کو قتل کیا جا رہا ہے جو فرزند رسول ہے، جوان جنت کے سردار ہیں، جناب زہرا کے بیٹی ہیں، اور کئی حوالوں سے اپنا تعارف کروایا اور بار بار تعارف کروایا تھا کہ کل کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے پہچانا نہیں. ایک وقت ایک جنگ بڑے سے ہے، ایک وقت جنگ آپ چھوٹے بچے سے کرتے ہیں، علی اصغر سے کرتے ہیں. تو اپنے پرائے جو ہے وہ لعنت کریں گے کہ تم بچے سے لڑ رہے. تو حیثیت، اہمیت، چیزیں بدل گئیں جی. تو یہی صورتحال تھی. جناب قاسم ابن حسن علیہ السلام کی عمر عموماً جو بیان کی جاتی 13 سال تھی. اب ایک طرف 13 سال کا بچہ، ایک طرف شام کا نامی گرامی پہلوان، پھر ایک نہیں ہے اپنے 7 بیٹوں کو پہلے بھیجتا ہے کہ اس بچے کو، اس کو تو میں صرف کچل کے رکھ دوں گا، یہ کیا ہے. لیکن یہ نہیں جانتا تھا کہ یہ پوتا کس کا ہے جی. امام حسن علیہ السلام مولا علی کے بیٹے، علی کا پوتا. تو اب علی کی شجاعت کا وارث ہے قاسم، خاندان بنی ہاشم کی غیرت اور حمیت کا وارث ہے. تو ہر ایک کے دل میں ایک جذبہ تھا کہ میں سب سے پہلے قربان ہو جاؤں. اصحاب حسین کہنے کو 72 تھے، لیکن جذبہ اتنا عروج پر تھا، جنون پر تھا. یزیدی میں اور ان میں فرق یہی تھا، وہاں صرف مال دنیا غرض تھی، مقصد تھی، حتی المقتور جان بچاتے تھے. یا منزل آخرت تھی، خدا کی رضا تھی، محمد آل محمد کی رضا کا حصول تھا. لہذا شہادت کی منزل کو پانے کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر اجازت لے رہا تھا. انہی میں سے جناب قاسم علیہ السلام بھی تھے. اب یہ روایات ملتی ہیں، بعض ان کو ضعیف بھی کہتے ہیں، بعض اس کو رسمن بھی کہتے ہیں، کچھ تصوراتی چیزیں بھی کہتے ہیں. بہرحال خیمہ گاہ کربلا میں ایک حجلہ عروسی کے نام سے، جناب قاسم کے نام سے ایک جگہ مخصوص ہے. تو امام حسین علیہ السلام نے جناب قاسم کا نکاح جو ہے اپنی بیٹی سے کیا. تو لہٰذا جناب قاسم علیہ السلام جو ہے 13 سال کی عمر ہے، چچا سے بار بار اجازت لیتے ہیں. بڑی مشکل سے اجازت ملتی ہے. جب اجازت ملتی ہے تو آپ دعا دے کے اور اپنے بھائی کا عمامہ اور لباس امام حسن کا پہنا کے رخصت کرتے ہیں، اور اپنی بھابھی جناب قاسم کی والدہ جن کا نام مشہور ام فروہ ہے، ویسے رملہ نام ہے یا اور بھی نام ان کے ذکر کیے گئے ہیں، دعا کرتی ہیں. ظاہر ماں نے دعا کرنا تھی. تو سب سے پہلا جو نامی گرامی شامی پہلوان مقابلے میں بھیجنے کے لیے کہا گیا، تو اس نے کہا میری توہین ہے اس بچے کے مقابلے میں، میرے 7 بیٹے پہلے وہ جائیں گے. ایک آیا واصل جہنم ہوا، دوسرا آیا، تیسرا، 7 جب واصل جہنم ہو گئے تو پھر پورے جلال اور غصے کے ساتھ وہ بڑھا. جب وہ ملعون چلا تو اس وقت روایت موجود ہے کہ امام حسین علیہ السلام، مولا غازی نے اور امام حسین نے جناب قاسم کی والدہ سے کہا کہ اب دعا کرنا، شام کا سب سے بڑا ظالم بدترین جو ہے پہلوان وہ قاسم کے مقابلے میں آ رہے. کہاں 13 سال کی عمر، کہاں وہ جی. یہ ماں کی دعا تھی اور یہ اس پاکیزہ دودھ کی تاثیر تھی. قاسم گھبرائے نہیں، اور پیچھے سے چچا جو مربی تھا، جس نے تمام ضرب کے اصول سکھائے تھے، جناب عباس علیہ السلام رہنمائی کر رہے تھے، قاسم نے اس کو واصل جہنم کیا. اب جب صورتحال یہ بنی کہ اتنے بڑے پہلوان کو بھی واصل جہنم کر دیا جو ہزاروں کا اکیلا مقابلہ کرتا تھا، تو اب اس بات پہ آ گیا کہ اکیلے کو مارنا مشکل ہے. سارے لشکر کو حکم دے دیا کہ اس بچے کو قتل کرو.
तो चारों तरफ से पत्थरों से, तीरों से, तलवारों से, गरम मट्टी से इस शहजादे पे हमला कर दिया गया। कहाँ अब खुद सोचिए कि 13 साल का बच्चा और इतना लश्कर, तो एक पत्थर जनाब कासिम के चेहरे पे पड़ा तो घोड़े पे नहीं संभले तो वही चचा को सलाम किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़ा दौड़ाते वहाँ पहुँचे, लेकिन आपके पहुँचने से पहले न सिर्फ घोड़े से गिर गए बल्कि घोड़ों की टापों तले आपकी लाश रौंद डाली गई, लाश टुकड़े टुकड़े हो गई। लश्कर को भगाया और अपनी अबा बिछा के अपने भतीजे की लाश के टुकड़े इकट्ठे किए। अब हम एहतरामन अदब के एतबार से उनको फूलों से ताबीर करते। आप देखें ना, जब भी जनाब कासिम का ताबूत बरामद होता है तो फूलों की गठरी रखी हुई होती है। वो लाश इस काबिल ही नहीं था कि जिसको पहचाना जा सके। तो ये एक पैगाम है जनाब कासिम का भी नौजवानों के लिए, अगर इस्लाम की खातिर मुश्किल इस्लाम बन जाए, इस्लाम खतरे में पड़ जाए तो फिर सिनो साल को ना देखो, फिर 13 साल का कासिम भी इस्लाम की बका का ज़ामिन है। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब आपका। व्यूअर्स, आप सब देखने वालों का शुक्रिया। आज अल्लामा हुसैन अकबर साहब से हमने मुहर्रम के हवाले से, स्पेशली 7 मुहर्रम के हवाले से सैर हासिल गुफ्तगू की। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत कुछ सीखने और समझने का मौका मिला होगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।